بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیجیے۔ بحریہ ٹاؤن میں گرینڈ جامعہ موسک کے بعد ہم یہاں پہ، بحریہ ٹاؤن میں الفتح شاپنگ مال ہے، ہم یہاں پہ آئے ہیں۔ ویسے تو الفتح شاپنگ مال کی بہت سی برانچز ہیں جو سارے لاہور میں موجود ہیں، یہ بحریہ ٹاؤن کا الفتح شاپنگ مال ہے۔ اب ہم اندر انٹر ہو چکے ہیں اور سب سے پہلے جو ٹوائے سیکشن ہے اس کی طرف آئے ہیں۔ کار اور بائکس نظر آ رہی ہیں، ان کی پرائس رینج جو ہے وہ 20 to 30,000 تک ہے۔ ویسے تو یہاں پہ ویڈیو بنانے کی بالکل پرمیشن نہیں ہے، پر کچھ سیکشن کو ہم نے کور کیا ہے، تو چلیں وہ دیکھتے ہیں۔ یہاں پر ٹوائز کی بہت ہی زبردست ورائٹی ہے، بوائز کے لیے الگ سے بہت کچھ ہے، گرلز کے لیے الگ سے ہے۔ یہاں پر نیو ایئر سیلز لگی ہوئی ہیں اور کوسمیٹکس پہ بھی ڈسکاؤنٹ اچھا مل جاتا ہے یہاں پر الفتح میں۔ اس وقت یہاں پر تمام ڈپارٹمنٹس پر 50% تک آف کیا ہوا ہے انہوں نے، وہ بھی نیو ایئر کی خوشی میں۔ آپ آن لائن شاپنگ بھی کر سکتے ہیں، گھر بیٹھے ان کے پروڈکٹس منگوا سکتے ہیں، ان کی اپنی ویب سائٹ بھی ہے۔ کروکری بہت زبردست ہے یہاں کی، ڈیکوریشن پیسز بہت خوبصورت ہیں، انٹیک ہیں۔ وال کلوکس نظر آتے ہیں بہت خوبصورت، بچوں کے لیے بین 10 اور سر گرلز کے لیے باربی تھیمز پر وال کلاکس ملتے ہیں۔ اس طرح فریش بیکڈ آئٹمس جو ہیں ان کے وہ بھی ہیں، بیکری کے آئٹمس بھی فریش ملتے ہیں، اسی طرح سے فوڈ آئٹمس بھی ہیں۔ اسی طرح سے گروسری، کروکری، فوڈ آئٹمز اور کوسمیٹکس، کلوتھس، شوز، مطلب آپ کو سب انڈر ون روف آپ کو بہت اچھی کوالٹی میں اس مال میں ملتا ہے۔
الفتح کے بعد ہمارا بحریہ ٹاؤن کا ٹور کمپلیٹ ہو جاتا ہے. آج آپ نے میرا تھرڈ اور لاسٹ ولاگ جو میں نے بحریہ ٹاؤن کا بنایا ہے وہ دیکھا. امید ہے آپ کو یہ بھی پسند آیا ہوگا.